अम्मी ने उनको कैसे बड़ा किया था, उनकी दादी मतलब जो बच्चे की दादी है बच्चे की नानी हुई। तो जिस अब्बू को और अम्मी को ये इशू है कि हम अपने बच्चों को इसके बगैर कैसे बड़ा कर सकते हैं, तो वो थोड़ा सा टाइम निकाल कर अपनी अम्मी से, अम्मी अपनी बच्चों की दादी या दादा से पूछ ले कि बताएंगे हम छोटे थे तो आपने हमको कैसे बड़ा किया था, उस टाइम हमें क्या आप ऐसी चीजें दे देते थे जिससे हमारा टाइम गुजर जाता। आज तो हमें नहीं समझ आती कि हम मोबाइल के बगैर बच्चे कैसे बड़े करें। और ये भी तो होता है ना कि वो जो दादियाँ होती हैं वो तो ये कहती है कि हम जैसे सबको संभालते थे, भाई गोद में खिलाते थे, पर आजकल की जो माएँ उनकी लाइफ बहुत बिजी है, टाइम नहीं है। बिजी उस टाइम पे ज़्यादा थी जिस टाइम पर मशीनें नहीं हुआ करती थी। अच्छा। और हाथों से ही मसाले बनाए जाते थे और बहुत सारी चीज़ें जो थी ना वो हाथों से की जाती थी। माइक्रोवेव नहीं था, चूल्हे के पास गर्म करने में देर लगती थी, जब गैस नहीं थी तो लकड़ी पर आग जलाने में टाइम लगता था। तो उस टाइम पर जो मसरूफियत थी ना, और पानी जिस तरह जितनी आसानी के साथ आज पानी है, फिर आज गीज़र है, आपको नहाना है तो आपने गीज़र में नहा लिया। पहले हमारे घर वाले पानी गर्म करके दिया करते थे तो बहुत देर तक या पानी, वो टंकी होती थी छत पर वो तो उसको भी तो जला वो भी कर मतलब गर्म काम करना। था, एक काम था। तो ऐसा नहीं है बल्कि पहले टाइम ज़्यादा था, पहले टाइम मिल जाता था, अब नहीं मिलता, सोचें बदल गई हैं। तो इसमें मतलब इन शॉर्ट यही है कि मेरा ख्याल है कि दादा दादी नाना नानी से पूछ लिया जाए और कि वो किस तरह इसको इंगेज करती थी। अलबत्ता आपके सवाल का एक और सेक्शन ये था स्टोरीज के ताल्लुक से था। देखिए बच्चों को वाकयात और स्टोरीज का शौक है, पहले भी था आज भी है, लेकिन इसमें मेरी दरख्वास्त ये है कि आप वाकयात और स्टोरीज को आप जो शरई तौर पर जो वाकयात और स्टोरीज है किताबें भरी हुई हैं उसको पढ़ें और अपने अंदाज से आसान और एक अच्छी वर्डिंग के साथ आप अपने बच्चों को सुनाएं। सर पहले ना वालिदैन बच्चों को टाइम देते थे, अब वालिदैन के पास खुद ही बच्चों के बहुत लिए अहम फैक्टर आपने बताया, टाइम नहीं है। और मैं लास्ट टाइम भी मैंने ये एक हमारे प्रोग्राम में मैंने आपसे दरख्वास्त की है कि एक वक्त होता है बच्चों को माँ बाप की जरूरत होती है, यानी कि बच्चों को इस बात की हाजत होती है कि वालिदैन इनको टाइम दें, क्योंकि एक स्टेज आता है कि माँ बाप को जरूरत होती है कि बच्चे इनको टाइम दें। जी। अगर आज आपने बच्चों की इस जरूरत को पूरा किया तो मुझे उम्मीद है कि कल बच्चा आपकी जरूरत को पूरा करेगा, क्योंकि वो बड़ा होते हुए देखता है कि मेरे वालिद साहब ने मुझे वो आपसे वो आपके साथ जो है ना एक कंफर्टेबल जोन में चला जाता है और तो उसको घबराहट नहीं होती आपके साथ। जब आप बच्चे को टाइम दे रहे हैं, बैठे हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो बच्चा बड़ा होने के बाद भी इसके पास एक माइंड बना हुआ कि मैं अपने अब्बू के साथ अपने अम्मी के साथ टाइम गुजार सकता हूँ। लेकिन जब इसकी प्रैक्टिस ही नहीं थी शुरू से कि मैं अपने अम्मी अब्बू के साथ बैठकर भी टाइम गुजार सकता हूँ, तो वो सोच की तरफ कभी गया ही नहीं। लिहाजा मेरी वालिदैन से रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को टाइम दें। स्टोरीज और वाकियात मकतबतुल मदीना से किताबें ले लें। मैं दाऊद इस्लामी की वेबसाइट का आपको एड्रेस देता हूँ, dawoodislami.net। इसकी लाइब्रेरी में चले जाएं, बुक्स में चले जाएं, और बहुत किताबें, बहुत पेजेस हैं और बहुत स्टोरीज हैं, वाकियात हैं। आप वो ले लें और उसको अपने पास सेव कर लें और वक्तन फवक्तन आप इनको बताएं, सुनाएं, पढ़ाएं। फिर जो इसके से जो लेसन निकल तो बताएं बच्चों के लिए। ये क्योंकि देखें मकसद बेटा बच्चों को जो है ना एक्टिविटी चाहिए, मसरूफियत चाहिए। अच्छा उसको इस बात से कम गरज है कि वो सिर्फ डिजिटल तौर पर ही अपने आप को बिजी रहे, उसको रंग बिरंगी बातें चाहिए। वही कलरिंग पहले वालिदैन बच्चों को लेकर ड्राइंग लेकर और कलरिंग लेकर बैठते थे, आज वो लेकर बैठ नहीं रहे। पहले वालिदैन बच्चों से बातें करते थे, आज वो बातें कर नहीं रहे। इसकी एक वजह है, कई वजूहत होंगी। मुझे समझ में आता है कि पहले खुद वालिदैन जो थे ना वो इक्विपमेंट के ऊपर अपने आप को उन्होंने बिजी नहीं किया था। आज बच्चों को मोबाइल या कुछ देखो, खुद उनको भी मोबाइल पर ही और इस तरह की दीगर चीजों पर बिजी, गैजेट्स पर भी। जब पहले घरों में टीवी तो था, लेकिन टीवी इतना एंगेज नहीं करता था लोगों को। बहुत पहले तो जब शुरू में तो मुझे याद पड़ता है कि टीवी 24 घंटे था ही नहीं। एक टाइम पर शुरू होता, टाइम पर टीवी खत्म हो जाता था। नहीं
प्रोग्रामिंग खत्म हो जाती थी, 24 आवर कभी भी टीवी नहीं होता था। फिर जब टीवी जब बढ़ा तो उसने सिर्फ नेशनल ट्रांसमिशन को लिया हुआ था। आज आपके टीवी पर इंटरनेशनल ट्रांसमिशन हैं, 200 चैनल और आप मूव करते रहे। पहले खड़ा होकर मीटर घुमाना पड़ता था टीवी का, आज रिमोट चलाना पड़ता है। पहले स्मार्ट टीवी नहीं थे, अब स्मार्ट टीवी आ गए, उसके ऊपर आपको नेट सर्विस मौजूद है, वाईफाई सर्विस मौजूद है। तो इतने माँ बाप खुद ही अगर गौर करें ना तो वो खुद इतने एंगेज हो गए। पहले इतनी ज्यादा इन्विटेशंस नहीं थी, इतनी ज्यादा दावतों में भी एंगेज नहीं था, इतने ज्यादा सोशल लोगों ने अपने आप को सोशली बिजी नहीं किया हुआ था, क्योंकि फैमिली खुद इनके लिए एक सोशल लाइफ थी। अच्छा, आप जो कह रहे हैं कि ये सारी बातें, तो अब के दौर में जब ये सिचुएशन हो गई है कि इनविटेशंस, दावतें, दूसरी गैदरिंग्स इतनी ज्यादा बढ़ गई हैं, बंदे इतने ज्यादा बिजी हो गए हैं, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि हम लोग वहां पर जाएं नहीं, या जाएं तो वो चीजें मैनेज कैसे करें? अगर दावतें, देखो मैं एज ए गेटअप वाइज भी आप देख रहे हैं, और इंशाल्लाह मेरी तो मैं बिलोंग भी दावत इस्लामी से करता हूं। मैं आपसे गुफ्तगू इस्लाम, दीन और शरीयत के ही दायरे में रहकर करने की कोशिश करूंगा। तो मेरे हर सवाल में ये चीजें जरूर इंशाल्लाह होंगी कि भाई अगर शरीयत इस बात की इजाजत दे दी, अगर वो दावत है जिसमें शरीयत ने आपको जाने की इजाजत दी है, तो हम अपने बच्चों को साथ लेके जाएंगे ना। साफ रास्ते में अपने बच्चों से आप मैनर्स डिस्कशंस करेंगे, दावत में बैठकर आप मैनर्स डिस्कशंस करेंगे, तो ऑटोमेटिकली वो दावत भी हो जाएगी, रिश्तेदारों के साथ मिल मिलाप भी हो जाएगा, सोशली बच्चे को रहना कैसा है, खाना कैसा है, बातचीत कैसे करनी है, वो खुद पेरेंट्स को देकर ऑटोमेटिकली वो ऑटोमेशन एजुकेशन जो सिस्टम है ना, जो बच्चों के साथ इंटरेक्शन से पैदा हो सकती है, वो किसी तालीमी इदारे से नहीं आ सकता बेटा। उसके लिए ये जरूरी है कि जैसे मैं अगर आपको अपने साथ, कल हम खुद किसी जगह एंगेज थे, ठीक है, तो फैमिली मेंबर्स थे बेटा, आप मेरे साथ बैठे हुए थे, हामिद भी मेरे साथ बैठे हुए थे, तो एक फैमिली रिलेशनशिप को आप अपनी आंखों से देख रहे थे। आप मेरे साथ जो मेरे फैमिली मेंबर्स डिस्कशन कर रहे थे, मैं उनके साथ डिस्कशन कर रहा था, और माशाल्लाह आप दोनों ऑलमोस्ट खामोशी के साथ इसमें बैठे थे बहुत देर तक आप। तो ये चीजें जरूरी होती हैं कि औलाद को, अच्छा मैंने खुद आपको कॉल किया कि आप पहुंचे नहीं, हामिद खुद मेरे साथ चल पड़े, तो ये मैं आपको अर्ज करना चाह रहा हूं। मैंने जस्ट एक एग्जांपल, लास्ट नाइट की एग्जांपल मैंने, इनको भी याद है, मुझे भी याद है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो कल एक फैमिली गैदरिंग थी छोटी सी, मुख्तस, इतने लॉन्ग टाइम की नहीं थी, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा यूं कह सकते हैं कि अगर मैं फैमिली और खानदान में भी जाता हूं तो वहां भी मेरे सामने मेरी दावत इस्लामी मेन फ्रंट पर होती है, अल्लाह का शुक्र है। तो ये एक फैमिली एंगेजमेंट थी, और बच्चों को एक, अब जितनी देर तक बच्चे एंगेज रहे, अच्छा फिर माशाल्लाह उस टाइम पर बातें ही होती रही, बहुत सारे सोशल इश्यूज डिस्कस होते रहे, मेडिकल इश्यूज डिस्कस होते रहे, फैमिली इश्यूज कितनी डिस्कस होता है। अच्छा फिर आपके सामने खानदान की माजी की कितनी बातें आई, और अच्छा फिर बच्चों को क्या लगा कि हमारे अब्बू की हमारे फैमिली मेंबर्स के साथ उठना बैठना बातचीत कैसी है, ठीक है। तो मेरी अपनी ख्वाहिश, यानी मेरे वालिद साहब अल्लाह इनको गनी के रहमत फरमाए, मेरे वालिद साहब की मेंटेलिटी थी, यानी मेरे वालिद साहब मुझे मेरे बचपन में काफी अपने रिश्तेदारों के यहाँ लेकर जाते रहे, लेकिन मैं अब खैर दावत इस्लामी के जो मेरी सराउंडिंग है और मेरे कुछ इश्यूज हैं कि मैं इतना फैमिली तौर पर नहीं जा सकता, जहां स्पेस है, जहां मुझे पता है कि कहाँ जाना जैसा है नहीं है, कुछ इश्यूज हैं, तो ये कुछ मतलब पर्सनल इश्यूज नहीं है, सिक्योरिटी इश्यूज है। तो मेरी कोशिश होती है कि मेरे बच्चे भी मेरे साथ हों, आप भी ऐसा करें। मैं आपको बताऊं कि अगर आपने अपनी फैमिली लाइफ को सोशल लाइफ के तौर पर ट्रीट करना शुरू कर दिया, और अपने बच्चों को आपने जिस दिन अपने साथ इंगेज करना शुरू कर दिया, और आपने अपने आप को बच्चों के साथ इंगेज करना शुरू कर दिया, आपने बच्चों को तो खुद के साथ इंगेज किया, लेकिन आप खुद किसी और जगह इंगेज हैं, तो बच्चे बोर हो जाएंगे। तो इसमें आप बच्चों को अपने साथ इंगेज करें। देखिए ये पूरी एक यूं समझिए कि पूरी साइंस है, और एक पूरा एक सब्जेक्ट है जो तजर्बात से बाद होकर बंदा सीख जाता है। तो इंशाल्लाह आपके बच्चों को इस तरह
الٹی سیدھی میوزیکل جگہوں پر الٹی سیدھی سٹوریز کی طرف جانے کی ضرورت ایسا سچ نہیں پڑے گی. یہ ہمارا 10 15 20 سال پرانا مرض ہے جو ابھی ہم ڈسکس کر رہے ہیں. 10 15 20 سالوں میں اس نے اس پرابلم میں گرو کیا ہے, اور اس سے پہلے یہ چیزیں اتنی نہیں تھی. آپ اس میں بڑے ہوئے, چلو آپ چھوڑو نا, میرے سے بات کریں, ٹھیک ہے, میں جا کر آپ جب بڑے ہوئے تو آپ کے ہاتھ میں کون سا موبائل تھا؟ تو بھائی آپ یہ سوچئے, جیسے آج کل ہم بڑے لوگ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں نا, تو ہم بھی بزی ہوتے ہیں موبائل پر. تو یہ ہمارے بڑے جو ہم لوگ بیٹھ کے بات کرتے ہیں نا, 50 سال 60 سال 70 سال کے لوگ, تو کیونکہ ہم بھی موبائل یوزر ہیں, ہم بھی یہ گیجٹ چیزیں جو گیجٹ چیزیں ہیں, گیجٹس میں گیجٹ جو چیزیں جو ڈیوائسز ہیں, ہم بھی اس کو تھوڑا بہت یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم بھی بعض وقت غور کرتے ہیں کہ جب موبائل نہیں تھا تب کیسے جیتے تھے. تو وہ چیزیں ہماری میموری سے بھی تھوڑا سا ڈیلیٹ سی ہو گئی ہیں نا. اب پہلے لینڈ لائن ہوتا تھا بیٹا, موبائل تو ہوتا نہیں تھا. اچھا, لینڈ لائن کے بغیر بھی لوگ, جس کے گھر پہ پہلے فون ہوتا تھا نا وہ بڑا آدمی کہلاتا تھا کہ ان کے گھر میں فون ہے نا. تو اب یہ سب عام ہوتا چلا گیا. تو میرا خیال ہے کہ اتنی دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. 30-40 سال پرانی مطلب ہسٹری لے لی جائے, بلکہ آپ کی عمر اس وقت کتنی ہے؟ 25 سال کے آپ ہے نا. تو 25 ایئر, اب 25 سال پہلے بھائی انہوں نے جو 20 سال پرانی بات کر لینا, جب آپ 5 سال کے تھے تو آپ کے ہاتھ میں کوئی ڈیوائس نہیں تھی. میرے پاس 10 سال تک کوئی ڈیوائس نہیں تھی, پر موبائل فونز اس وقت عام ہو رہے تھے. جب سے خاص طور پر یہ اگر ہم دیکھیں نا, تو جب سے انٹرنیٹ اور اسمارٹ فونز آئے ہیں اس نے بہت زیادہ کیپچر کر دیا. میں ابھی یہ آپ کو بیٹا عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں نا کہ والدین اگر اس کو تھوڑا سا وہ لے لینا سیریسلی, اور آپ یہ نہ سوچیں کہ ان کو آپ آلٹرنیٹ آپ بن جائیں. آپ کو بہت سمپل سی بات کروں, آپ آلٹرنیٹ میں بھی ان کو کوئی نہ کوئی کسی نہ آلے سے نکل کے مالے میں پھنس جائیں گے آپ. تو کبھی ستیاناز بھی سفر ستیاناز ہونا شروع ہو جائے گا. تو تھوڑا سا اس میں اپنے آپ کو انگیج. اور دوسرا ایک اور بھی ہے اس میں یہ پہلو کہ اگر ابھی جب اتنا زیادہ پوئمز اور یہ وہ لوگ اس طرف جا رہے ہیں, تو الحمدللہ اپنی دعوت اسلامی مدنی چینل, بچوں کا مدنی چینل ہے, اس کے لیے آلٹرنیٹس بھی ہم آ رہے ہیں. اور الحمدللہ وہی آپ کو دیکھیں, یہ بات میرے ذہن میں آئی تھی, اور یہ ہے آلٹرنیٹ نو ڈاؤٹ جی. لیکن اس وقت جو بیٹا ایجوکیشن اور تربیت, اس میں بہت بڑا گیپ آ چکا ہے. میں شاید آپ کے زیادہ سوالات, اچھا میں ایک ہی سوال ہے, کوئی خود بہت بڑا سبجیکٹ اور ٹاپک ہے, آپ سمجھ ہمارا ویسے آج کا جو ٹاپک ہے, اور اس کے لیے میسج بھی آ رہے ہیں کہ صرف ٹاپک سے متعلق ہی سوالات کریں. ہمارا آج کا ٹاپک اور ہسٹری, ہماری تاریخ ہے. اس پہ بھی کچھ تاریخ سے متعلق کی بات ہو رہی ہے. میں عرض کر رہا ہوں کہ بیٹا اصل میں میری ایجوکیشن اور تربیت یہ دونوں اتنی دور ہو گئی ہیں بالکل کہ اب دنیا میں تعلیم پر زور ہے, تربیت پر زور نہیں ہے. تربیت جو پیرنٹس دیں گے نا, اس لیے میں نے بار بار میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ اپنے بچوں کو اپنے ساتھ انگیج کریں, ان کو مصروف اپنے ساتھ رکھیں, ان کو بات کرنے دیں. بچوں کو جب آپ کھانے پہ بیٹھے ہیں بچوں کو بات کرنے دیں. آپ ان کو کہیں لے کے جا رہے ہیں, ان کو آپ سے بات کرنے دیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں نا, ان کی بڑی خواہش ہوتی ہے کہ ہم اپنے امی ابو کے ساتھ بات کریں. ان کو سب پتہ کیا لگتا ہوگا, امی ابو کتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں نا, جب ابو اور چچا بیٹھتے اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جب ان کے ساتھ یہ اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا, جب دو بڑے بھائی بیٹھے ہوتے ہیں, تو بچوں کو خواہش ہوتی ہے کہ ہم یہ بڑی باتیں کریں, ہم بھی کچھ طرح کے ڈسکس کریں. اب چپ بیٹھو بچے, بھی ان کو چپ رہنے کی عادت ڈالنے کی. جب بیٹا تو بڑے بات کہہ رہے, بیچ میں چھوٹے نہیں بولا کرتے. یہ تو مینرز ہیں, مگر یہ مینرز بھی ان کو اب سب کے سامنے مینرز سکھائیں گے نا, تو خود یہ مینرز نہیں ہیں. اب بچے کو مینرز آؤٹ آف مینرز جا کر سکھا رہے ہیں. بچے کو بھی اگر ہم نے مینرز سکھانا ہے تو اس کے سکھانے بھی تو کوئی مینرز ہے نا. مجھے مینرز نہیں آتے, میں بچے کو مینرز سکھا رہا ہوں. مجھے خود طریقہ تربیت نہیں آ رہا, میں بچے کی تربیت کی باتیں کر رہا ہوں. تو یہ ایک مطلب کہ ایک رانگ ٹریک ہے جو ہم نے اختیار کیا ہوا ہے. تو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ بچوں کو اسپیس دیں, ان کے ساتھ بیٹھیں. یہ نکل جائیں گے, نہیں تھوڑا ٹائم لگے گا. جب آپ کی گفتگو کلرنگ ہوگی, بچوں کی مینٹلٹی کے مطابق ہوگی, اور اس میں مسکراہٹ ہوگی, اور اس میں پیشن ہوگا, کیونکہ یہ اپنے ڈیوائس کے ساتھ جو کچھ بھی کرتا ہے ڈیوائس کو ڈانٹتی نہیں ہے. اس کو پتا ہے ڈیوائس تو مجھے انٹرٹین کر رہی ہے, اس کو لگا ہمارے پیرنٹس ہمیں انٹرٹین کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ اچھا ہو جائے گا.
میں काफी डिटेल हो गई इसमें। नेक्स्ट सवाल की तरफ अगर हम चलें, एक सवाल ये आया था कि इस्लाम सबसे बेहतर दीन है जिसमें हर किसी के हुकूक बयान किए गए हैं, आप उन लोगों को कैसे समझाएंगे जो विरासत में बेटी को उसका हक नहीं देते या इस तरह की चीजों में हक नहीं देते? मैं क्या समझाऊंगा, मेरी औकात ही नहीं है इस तरह, ये क्या समझाने की बात करें। इन्हें तो खुद कुरान ने जो हम सबको जो समझाया है, बताया है, सबसे पहले तो बेटा बेटी खुद इसकी इम्पोर्टेंस को जो इस्लाम ने बयान किया, ये तो दौरे जाहिलियत की बातें हैं। मुझे आपकी सवाल अभी बातें में एक तफसीर है, सूरह नूर की तफसीर है, खलील अहमद बरकाती रहमतुल्लाह ताला अलैह की ना, हाँ, इन्होंने, आपको कभी मौका मिले तो बेटा इसको पढ़ना। इस किताब तफसीर का जो शुरू के पेजेस है ना, जिसको मुकदमा कहते हैं, शुरू के पेज, इसमें इन्होंने लिखा है दौरे जाहिलियत कदीमा और दौरे जाहिलियत जदीद, दौरे जाहिलियत कदीम और दौरे जाहिलियत जदीद, यानी एक वो दौर था जो जाहिलियत का दौर था, जो कदीम दौर था, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत से पहले के, उससे पहले की जो बातें थी, उस वक्त की कई बातें, उस वक्त के कई मामला जिसमें बेपर्दगी शामिल है, औरतों के साथ ज्यादतियां शामिल हैं, और क्योंकि ये राइट्स ऑफ वुमेन के नाम पर है ना बेटा, बहुत बड़ा वुमेन एब्यूजमेंट छुपा हुआ इसके अंदर। अच्छा, ये वुमेन एब्यूजमेंट को इतना हाईलाइट किया जा रहा है और राइट्स ऑफ वुमेन के नाम पर हाईलाइट किया जा रहा है, यानी शुगर कोटेड करके जो जहर, जिसको कहता है शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डाइन शोहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाया दुनिया देखी भाली है। तो ये मैं जो कहना चाह रहा हूं, माशरे के अक्लमंद, समझदार और दीन और हया और वैल्यूज को समझने वाली अगर कोई कम्युनिटी बैठी है, वो अल्लाह ने चाह तो मेरी बात से डिनाई नहीं करेगी। जो मशरिकी मगरिबी कल्चर को बहुत मुनसिफाना नजर से अगर कोई देखती है और शरई आइनक के साथ देखती है, तो मेरी बात को चलो डिनाई नहीं करेगी बेटा कि वुमेन एब्यूजमेंट, ये वुमेन राइट्स ऑफ वुमेन के नाम पर जितना बड़ा है ना, क्योंकि वो आजाद हो गई, उनको आजाद किया गया और उनको पर्दे से बाहर निकाला गया, इंडिपेंडेंट किया गया। उनकी जो शरई कुयुदात, शरीयत ने इनकी जो कुयुदात रखी थी, जो बाउंड्रीज रखी थी, इनको जब उस बाउंड्री से निकाला गया तो वो सारा एब्यूजमेंट के खाते में जाता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि आप जितना ये, जहां भी ये आजादी का रुझान ज्यादा मिलेगा ना, अब मगरिब से लेकर मशरिक तक, शुमाल से लेकर जुनूब तक, अब तमाम तर दुनिया भर की डायरेक्शंस को जो मैं कह रहा हूं, आप इनका विजिट या सर्च कर लें, एक फिगर्स ले लें, तो जहां पर ये इस तरह की बातें ज्यादा होंगी ना आजादी के नाम पर, वहां आपको नंबर ऑफ एब्यूजमेंट ये भी ज्यादा मिलेगा। ऐसा है ना, ऐसा है। तो ये एक, मैं तो मेरी इस्लामी बहनें हैं, पहले मैं अपनी बहनों को अर्ज करने की कोशिश करूंगा, एक भाई होने की हैसियत से, एक मतलब कि जो भी आप मुझे कह लें, कि ये भी एक तरह से चालाकी है, एक चालाकी है। वो कहते ना, इंसान को वो बड़ा चढ़ा कर यूं करके पैसे निकलवा लेते हैं लोग, हिडन एजेंडा है। हाँ, मतलब नहीं पैसे निकाल लो और आप तो यूं, आप तो एक चालाक आदमी नहीं होता, करप्टेड किस्म का आदमी होता है कि वो शरीफ बनकर करप्शन कर रहा होता। पहले आपको शराफत के साथ तो आपको पहले बोतल में उतारेगा, फिर आपको कहीं का भी नहीं छोड़ेगा। तो आपके मुफादात आपके सामने रखकर, और वो मुफादात नहीं है, लेकिन वो इतना ग्लैमराइज कर दिया गया है उस चीज को, और मॉडर्नेट तौर पर ले लिया गया है कि बोलने वाले को भी दकियानुस कहा जाता है, जिसके अगेंस्ट जैसे हम लोग बोल रहे हैं, हो सकता हमें को मतलब कि इसके क्रिटिसाइज करेगा कि यार इसको मतलब कि ये टोपिया को बात हुई, लेकिन मेरी बात को ना देखें। इफ अगर आप नहीं देखना चाहते, फैक्ट एंड फिगर पर चले जाएं, सही है, फैक्ट एंड फिगर पर चले जाएं, मेरी बात क्लियर हो जाएगी कि जहां जहां आपको आजादी के नाम पर, जो इस्लाम ने औरत को आजाद नहीं किया, तो ये मुझे बताएं, औरत तो कल आजाद नहीं थी, इस्लाम से पहले इस्लाम ने औरत को एक राइट्स दिए हैं, इसमें विरासत आ जाती है। पहले औरत के पास कहां विरासत थी? पहले औरत के पास कौन सा हक हासिल था? पहले औरत के लिए कुछ भी नहीं था। औरत
تمہیں بولنا مجھے بولتے ہوئے بھی لفظ کا انتخاب کرنا میرے لیے آزمائش ہو جائے گا کہ عورت کے ساتھ جو سلوک تھا وہ بڑا بدترین سلوک تھا. اسلام نے ہی تو اس کو عزت اور اسلام نے تو اس کا مقام مرتبہ دیا ہے اور اس کے وراثت میں اور جائیدادوں میں اس طرح اس کے حقوق رکھے ہیں اسلام نے. اور مطلب حتیٰ کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب دنیا سے پردہ فرما رہے ہیں اس میں جو آپ کے آخری کلمات جو بیان کیے گئے ہیں ان میں عورت کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے عورت کے معاملے میں اللہ سے ڈرنا کہ تم نے انہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ تم پر جس طرح تم نے ان کو اپنے پر حلال کیا جو ایک وے ہے. تو یہ تو رائٹس آف وومین اور یہ وراثت تو یہ اسلام و دین کے اصل اصول ہیں. تو قرآن خود سکھا رہا ہے وراثت. وہ لوگ ظلم کرتے ہیں جو اپنی بیٹیوں کا اپنی بہنوں کا اپنی ماؤں کا وراثت میں حق بنتا ہے اور اس کو حق تلفی کرتے ہیں. یعنی میری ماں کا جب انتقال ہوا نا بیٹا آپ کی دادی کا جی تو آپ کی دادی نے بھی پیچھے مال چھوڑا. تو آپ کی دادی نے جو مال چھوڑا تو آپ کی دادی کے اس وراثت میں میری نانی کا حصہ شامل تھا. جو میری والدہ کی والدہ تھی وہ حیات تھی, یعنی میری نانی کی حیات میں میری ماں کا انتقال ہوا تو میری ماں میری امی جان اللہ ان کو گھر کی رحمت فرمائے انہوں نے جو اپنی وراثت چھوڑی تھی اس میں جن جن کا حصہ تھا وہ حصہ میں میری نانی کا بھی حصہ شامل تھا. آپ دیکھیے کہ ایک عورت دنیا سے جا رہی ہے اپنا حصہ چھوڑ کر اور اسلام اسی حصے میں سے ایک ایسی عورت کے حصے کو کلیم کر رہا ہے جو بالکل بوڑھی ہیں. میری نانی بستر پر تھی بالکل اور ان کو بالکل بستر پہ اطلاع ملی تھی کہ ان کی بیٹی دنیا سے چلی گئی ہے. ٹھیک ہے, لیکن اسلام نے ان کا وہاں پر حق باقی رکھا نا. ایک عورت سے حق نکل کے ایک عورت کے پاس ہی جا رہا ہے اور بیچ میں بیٹا ہے. ایک مرد کو اس بات کا حق حاصل نہیں ہے کہ وہ ایک عورت کے حق سے دوسری عورت کے حق کو محروم کر سکے. اگر آپ یوں ڈسکس کریں تو اتنی خوبصورتی کہاں آئے گی جو اسلام و دین میں میرا خیال ہے کافی. کچھ سوالات آ رہے ہیں. ایک کا ہے کہ سہیل خان پوچھ رہے ماں کی قسم توڑنے کا انجام کیا ہے؟ ماں قسم کے تعلق سے ابھی دیکھیں ہر چیز تو مجھے یاد نہیں ہے لیکن قسم کے تعلق سے جو ڈیٹیل ہے نا وہ آپ کو نیکی کی دعوت کتاب جو میرے سنت کی ہے اس میں قسم کے تعلق سے پوری تفصیل موجود ہے. باقاعدہ رسالہ قسم کے بارے میں سوال جواب میرا خیال ہے وہاں دیکھ لیا جائے. میرا حاجی عمران صاحب سے سوال ہے کہ آپ کے کتنے بچے ہیں؟ یہ لاسٹ ٹائم بھی ہوا تھا, کیا مسئلہ کیا کیوں دوبارہ آ جاتا ہے؟ 11ویں کو بھی یہ سوال ہوا تھا, اس کو ریپیٹ کر کلپ نکال کے ڈال دو بھیا. میں خوش طبعی کر رہا ہوں. الحمدللہ میرے 6 بچے, 2 بیٹے ہیں اور 4 میری بیٹیاں ہیں. تصدق بھائی کا میسج آیا ہے مولانا الیاس قادری صاحب کی طبیعت اب کیسی ہے؟ پہلے سے بہت بہتر ہے ماشاءاللہ. وہ جو بری 11ویں شریف کو جو طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے آپ اجتماع میں نہ آ سکے کافی تشویش ہوئی اور اس کے بعد پھر آپ کے پیغامات بھی ہوئے. اسی رات آپ خصوصی بندی مذاکرے میں بھی تشریف لے آئے تھے. اب جو نزلہ وغیرہ جو چیزیں تھی اس میں تو کافی بہتری ہے ماشاءاللہ. صبح حاضری تھی میری وہاں پر تو کافی طبیعت بہتری کی طرف ہے اس عنوان سے جو نزلہ وغیرہ ہو چکا تھا. اب دعا کریں اللہ سلامت رکھے اور صحت و تندرستی بھی دے, عافیت بری نیکی بری. امیر سنت کو اللہ طویل زندگی عطا فرمائے. زاہد علی بھائی پوچھ رہے ہیں اسلامک ہسٹری جاننے کے لیے کون سی بکس آسان اردو میں لے سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں؟ مجھے کوئی ایسی بکس میرے مطالعے میں کوئی ایسی اسپیشل رہی نہیں ہے تاریخ کے تعلق سے. ایک تو سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں تو اس میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے جو باتیں ہمارے سامنے آئیں گی وہ بھی ایک ہسٹری ہماری بہت بڑی 1400 سال پہلے جو اس وقت کے جو معاملات تھے وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. پھر بعض اوقات تفاسیر میں کہیں نہ کہیں کوئی ایسی تاریخ کی باتیں لکھی بھی ہوتی ہیں تو وہ عموماً میری نظر سے گزر جاتی ہیں. کہیں انبیاء کرام کے تذکرے ہوتے ہیں, کہیں دیگر ماضی کے اولیاء کرام کے تذکرے ہوتے ہیں. خود قرآن کریم میں بعض ایسے واقعات ہیں جس میں ہسٹری ہی ہے مگر وہ ایک اپنے انداز سے بیان کی گئی ہے. زاہد حسین شادی کے لیے دعائے خیر فرما دے. اللہ کرم کرے, نیک اور اچھا سنت و بڑا رشتہ عطا فرمائے. ساجد ایوان ہے
مغفرت اور ایمان کی سلامتی کے لیے دعا کا کہہ رہے ہیں. یغفر اللہ لنا ولکم بغیر الحساب. احمد سلیم ہیں, پریشان ہیں بہت, دعا کر. اللہ کریم آپ کی اور ہم سب کی پریشانیوں پر رحمت کی نظر فرمائے. نبی میمن حضرت دعا کریں اولاد کے لیے. کیا نام بتایا؟ نبی میمن. نبی لوگ غلام نبی میمن. کیا کہہ رہے ہیں؟ اولاد کی دعا. اللہ نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے, اولاد والوں کو اللہ اولاد کا سکھ عطا فرمائے. کافی سارے لوگ اولاد کی دعا کا میسج کر رہے ہیں. اللہ نیک اور صالح اولاد دے, اولاد کا سکھ عطا فرمائے, اور بس اولاد سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں. خوشی بھی اتنی ہے اولاد کی, اور اولاد کا غم بھی بہت بڑا ہوتا ہے. یعنی روایت کتابوں میں لکھا ہے, ایحاء العلوم میں لکھا ہے کہ کئی گناہ ایسے ہیں جن کا کفارہ عیال, جو اہل و عیال ہے نا, ان کی فکریں کئی گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے, ان کا غم کئی گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. بہت سخت یہ اولاد کی تکلیف ہوتی ہے. اللہ ہمیں محفوظ فرمائے, ہم سب کو اللہ محفوظ فرمائے, اور ہماری اولاد کو اللہ ماں باپ کا فرما بردار بنائے. یہ نعیم خان ہے, پوچھ رہے ہیں مولانا صاحب آپ کی جماعت میں آنا چاہتا ہوں, کدھر آنا ہوگا؟ آ تو گئے آپ. یہ آنا ہماری کوئی ممبرشپ نہیں ہے. آپ اجتماع میں آئیں, ہم ہمارے اسلامیہ سے ملاقاتیں کریں, اور ان شارٹ یہ ہے کہ آپ نیکی کی دعوت دیں. یہی دعوت اسلامی ہے. نماز کی دعوت دیں, نیکی کی دعوت اسلامی, اسلام کی دعوت دینے والی غیر سیاسی نان پولیٹیکل یہ تحریک ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. ایک میسج آیا ہے دین محمد کا بھی, کہہ رہے ہیں دینی لوگوں کی فریکوینسی دوسروں سے میچ کیوں نہیں کرتی؟ دوسرے لوگ, یا پتہ نہیں کون سے لوگوں کی بات کر رہے ہیں کہ دینی لوگوں کی فریکوینسی دوسرے لوگوں یعنی عوام سے کیوں نہیں میچ کرتی, یا ایسا کچھ؟ جو بھی دیکھیں, دین کی بات ہے. اب دنیا اور دین ان کے تعلق سے تو باقاعدہ کتاب میں لکھے دو ترازو کا دو پلڑے ہیں, ٹھیک ہے نا, جو ویٹ اسکیل جس کو آپ کہہ لیں, آپ دو پلڑے ہیں, ایک پلڑے پہ وزن ڈال تو دوسرا دوسری طرف چلا جائے گا. تو یہ ہے, وہ کون لوگ ہیں جن سے نہیں بنتی. تو بات کریں گے انشاءاللہ, کیوں نہیں بنے گے, بنائیں گے اللہ کی رحمت سے. ایک سوال ہے, حرام مال اور حرام غذاؤں کا انسان کی طبیعت, اس کی اولاد اور معاشرتی زندگی پر اثر انداز ہوتا ہے؟ بہت بدترین اثر ہوتا ہے. حرام اور ناجائز قسم کی جو غذائیں یا آمدنیاں ہوتی ہیں, اس میں سکھ نہیں, پریشانیاں ہیں, اور دوائیں لو تو شفا نہیں, خرچ کرو تو برکت نہیں, چھوڑ کے مرو تو عذاب قبر کا سبب بن سکتی ہے, صدقہ کرو تو قبول نہیں, اور جو گوشت حرام سے نشو نما پاتا ہے اس کے لیے جہنم کی آگ بہتر ہے. تو حرام روزی, حرام غذا, اس میں کہیں بھی ذرہ برابر بھی کوئی خیر نہیں ہے, نقصان اور شر ہی ہے, اور دنیا بھی تباہ, آخرت کا بھی نقصان, گھر میں بھی نا اتفاقی ہو جاتی ہے. یہ حرام روزی اور حرام کا مال جب گھر میں آتا ہے نا, تو آپس میں دلوں میں بھی دوریاں اور رنجشیں پیدا ہو جاتی ہیں. لہذا اس سے بچنے میں ہی عافیت ہے. بالکل. جتنے بھی ناظرین اور فیس بک اور یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں, وہ اگر اپنے سوالات کرنا چاہیں تو سوالات بھی بھیجیں, اور جو ہمارا لائیو چل رہا ہے اس کو شیئر بھی کریں اپنے آئی ڈی. آدھے گھنٹے کا ذہن بنایا تھا, تو کچھ سوالات باقی ہیں. ایک سوال یہ ہے, تھوڑی دیر چلا لیں, آج کا مشکلوں سے آپ کا وقت ملتا ہے, بزی ہوتے ہیں. مشکل تو اپنی جگہ پر, وہ چلے ٹھیک ہے, جتنی اس پہ بحث کریں گے تو گوار ہو جائیں گے. اچھا عمران بھائی, یہ بتائیں کہ آپ نعتیں کیوں نہیں پڑھتے؟ نہیں, نعت جس کو آپ نعت خان کہتے ہیں نا, میں ایسا نعت خان نہیں ہوں. بات چیز ایسی ہوتی ہے جو انسان تسلیم کر لے تو اس میں ہی بہتری ہوتی ہے. تو مثال کے طور پر جیسے کہ نعت, ہمارے جیسے نعت شریف یا نعت خان, وہ ایک خوش الہان گلے والے ہوتے ہیں, ایک اچھی آواز والے ہوتے ہیں. تو میرا یہ معاملہ ہے ہی نہیں, تو میں کیوں خالی اپنے آپ کو اس میں لوں. بیسیکلی دیکھیں جو تو نعت خان کون نہیں, نعت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اس کا معنی ہے. تو لیکن جس کو ہم عرف میں نعت خان کہتے ہیں کہ جناب, لیکن میں پھر بھی
پڑھ تو لیتا ہی ہوں کبھی کبھی، لیکن نارملی ہے نہیں. اور یہ میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ بعض لوگوں کو وہ یہ ہوتا ہے کہ یار میں یہ بھی کر لوں، میں یہ بھی کر لوں، میں یہ بھی کر لوں. انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی صلاحیتوں اور اپنی قابلیتوں کو خود ہی اندازہ لگا لے اور اپنی کمزوری خود ہی اندازہ لگا لے. تو جو کام اس کے کرنے کا ہے نہیں نا، تو اس کام میں کرنے میں بیکار ٹائم بھی نہ نکالے. جو کام بھی کر سکتا ہے اس کام میں ٹائم دے گا تو میں وہ اس کی طرف جاؤں. اس سے اچھا میرے بیان اور مطالعہ یہ میری اپنی فیلڈ ہے. اس ابھی بھی جو کر رہا ہوں یہ میری ایک فیلڈ ہے، تو یہ میں کر رہا ہوں. اللہ کا شکر ہے، اللہ لیتا رہے اپنی رضا کے مطابق کام. اس میں ایک سوال بھی بنتا ہے کہ بہت سارے لوگ ہر چیز لینا چاہتے ہیں کہ بھائی میں یہ بھی کر لوں، میں یہ بھی کر لوں. اصل میں لوگوں کی توجہ وہاں بیٹا زیادہ جاتی ہے جہاں شہرت زیادہ ہو، جہاں پیسہ زیادہ ہو. اچھا یہ بھی مطلب یہ کہ آپ ایک کام کہہ رہے ہو یار یہاں لوگ اتنے پہچانتے نہیں، یار شہرت نہیں، یار اس لائن میں چلا جاؤ وہاں شہرت زیادہ ہے، وہاں پیسہ زیادہ ہے. لوگ نارملی بیٹا کام سے دلچسپی کم، شہرت اور پیسے دلچسپی اچھا زیادہ. یہ بھی ایک پہلو ہے، اور ایک یہ بھی پہلو ہے کہ ایک تعداد ہے جو ہر طرح کی اسکلز ایکوائر کرنا چاہتی ہے کہ بھائی یہ بھی میں کر لوں، یہ بھی میں کر لوں، یہ بھی میں کر لوں. اور دیکھا یہ گیا کہ وہ ایک بھی اسکل کو پرفیکٹلی نہیں اپنا اس کو پاتے. امام غزالی علیہ رحمت اللہ والی کی مثال سے سمجھاؤں. امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ شہد کی مکھی باغ میں داخل ہو کر اگر ہر پھول پر بیٹھنے کی خواہش رکھے گی نا تو کبھی شہد نہیں بنا سکے گی. اچھا یہ باغ میں داخل ہو کر ایک پھول کا انتخاب کرے اور ایک پھول کا انتخاب کرتی ہے، اسی پر بیٹھتی ہے، اسی سے اس کا رس نکالتی ہے اور جا کر شہد بنتا ہے وہ. لہذا انسان یہ دیکھ لے کہ میں کیا کر سکتا ہوں اور پھر اس کام میں خود کو مطلب کہ ایکسپرٹ بنا دے نا، منج جائے اس کام کے اندر کام کی. اور پھر وہ نہیں ہو سکتا دوسرے کا تو بولے بھائی میں تو نہیں کر سکتا. یعنی جیسے آپ نے کہا نعت تو میں نہیں پڑھ سکتا نعت، اگر کوئی کہے گا تو میں پڑھ دوں گا، لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ ایسے وہ نعت خان والا نظام یہ انداز تو ہے ہی نہیں نا، وہ آواز بھی نہیں ہے، وہ انداز بھی نہیں ہے. تو یہی بہتر ہے کہ وہ ہے نا کہ مطلب کہ جس کا کام ہے وہ اس کے وہ اپنا ہی کام اسی کو ساتھ. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ جس اسکل میں آپ ہیں یا آپ جو کرنا چاہتے ہیں پہلے ایک اسکل کو صحیح طریقے سے جس کو کر سکتا ہوں میں اس کو بہتر طریقے سے کر سکتا ہوں، پرفیکشن لائیں اس میں. اب مزدور بولے کہ میں سپروائزر بن جاؤں تو کیسے ہوگا؟ ہاں تو ڈاکٹر بولے کہ میں وکیل بن جاؤں، ڈاکٹر بھی بن جاؤں اور وکیل بھی بن جاؤں، یہ بھی نارمل دیکھا نہیں ہے ایسا. ہاں مطلب لوگ یہ تو میں نے یہ مثال ہے، بٹ لوگ کئی سارے کاموں میں کئی فیلڈ میں چار کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایک کام بھی صحیح طریقے سے کامیابی کا ایک بہترین ذریعہ یہ ہے کہ آدمی کسی بھی مخصوص دائرے کار کو اپنا جیسے کہ بنا لے کہ یہ میرا گول ہے، مجھے اس میں مطلب کہ کچھ بننا ہے اور کچھ کرنا ہے جی. اور پھر اس میں لگ جائے. مشورے بہت آتے ہیں، اپرچونٹیز بعض اوقات بہت ملتی ہیں. اگر ہر مشورے ہر اپرچونٹی پر وہ قدم رکھتا چلے گا تو کچھ بھی اس کے لیے کوئی خاص چیز ہوگی نہیں. تو وہ ایک لے اور مگر ہو وہ جو بھی کام کرے ہو اللہ کی رضا والا کام، کم کرے کنسسٹنسی کے ساتھ کرے. حدیث پاک میں کہ وہ کام جو مختصر ہو مگر مستقل ہو، اللہ کو اس کام سے زیادہ پسند ہے کہ جو مستقل نہ ہو. مطلب کم کرے مگر مستقل کرے، اللہ کو زیادہ پسند ہے. کے ساتھ کرے. بالکل. اچھا آپ کو لگتا ہے کہ اس بارے میں آپ کو کیا لگتا ہے اس بارے میں کہ آج کا مسلمان اس طرح کی ترقی حاصل کر سکتا ہے جسے پہلے کے مسلمانوں کو تھی؟ جی ترقی ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکام پر عمل کرنے میں. اگر کل جس دور کی آپ ترقی کی بات کر رہے ہیں جیسے عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور، دیکھیں ترقی اگر آپ معاشرتی طور پر بات کریں یا نیشنل لیول پر بات کریں تو ترقی کے دو مین پر ہیں. پر کو کیا بولتے ہیں انگلش میں؟ دو پہلو ہیں. کچھ تو بولتے ہوں گے نا، چلو انگلش میں تو خود تو بولتے ہوں گے، پر کو نہیں یاد آ رہا. تو یہ نا یہ پرندے کے جیسے دو پر ہوتے ہیں، پرندہ اپنے دو پروں پر اڑتا ہے نا. تو معاشرے کی ترقی کے نا بیٹا یہ دو مین پر ہے، ایک ہے معیشت اور ایک ہے امن. یعنی آپ
معاشی طور پر مستحکم ہے اور آپ کو جان و مال کا خطرہ نہیں ہے. یہ بہترین ایک سسٹم ہوتا ہے. یہ سسٹم یہ اگر یہ بات کرے نا تو سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کے جو دور مبارک تھا خلافت کا, اس میں امن بھی تھا اور معیشت اتنی اچھی تھی اور لوگ اتنے خوشحال تھے کہ جب آپ کے نمائندے جب زکوٰۃ جمع کر چکے لوگوں سے, اب زکوٰۃ دینے کی باری آئی ہے مستحقین کو, اور کوئی مستحق نہیں مل رہا. گویا کہ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی پوری رعایا کو یوں سمجھو کہ وہ صاحب نصاب بنا دیا, امیر ہو گئے, مطلب وہ خوشحال ہو گئے تھے, سارے خوشحال تھے کہ وہ زکوٰۃ لینے والی ان کی پوزیشن ہی نہیں رہی, اتنی اچھی اکنامکس تھی, اتنی اچھا اور اکنامک مطلب بالکل امن ایسا تھا کہ مرد اور عورت سب کو کسی قسم کو خطرہ لاحق نہیں تھا. اچھا اب یہ کیوں آیا دور؟ بات تو یہ ہے کہ اچھا دور کیوں آیا؟ وہ دور آیا تقوی اور پرہیزگاری سے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے, اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کے ساتھ ہے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, اور جان لو کہ اللہ متقیوں کے ساتھ ہے. اس کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اللہ انہیں کامیابی عطا فرماتا ہے کہ مدد فرماتا ہے. اب سوچئے جس سوسائٹی کی مدد اللہ فرمائے اور جس کو کامیابی اللہ دے, اب اس کے پاس کیا کمی رہ جائے گی؟ تو میں نے تقوی پرہیزگاری, خواہ وہ اقتدار میں ہو یا عوام میں ہو یا گھر میں ہو یا دفتر میں ہو, ہر جگہ تقوی اور پرہیزگاری ہو, اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری ہو. ترقی کہیں نہیں جاتی, ترقی آپ کے قدموں میں آ کر آپ کے قدموں کو چومے گی انشاءاللہ. دوسرا یہ بھی ہے کہ ترقی ہے کیا اصل, یہ بھی ہے کہ پیسہ, میں نے دو مین چیزیں بتائی نا, یہ بھی ترقی ہے مگر وہ تقوی اور پرہیزگاری تو مین ترقی ہے نا. آپ نے وہ ترقی کی, اس میں اپنے آپ کو ترقی دی, تو یہ چیزیں بھی گرو کر گئی نا. دیکھیں نا, آپ کچھ انرجیٹک چیز کھاتے ہیں تو انرجی آتی ہے, تقوی پرہیزگاری لیں گے تو یہ چیزیں آ جائیں گی. اچھا ایک میسج یہ آیا ہے کہ آپ تعویذات کیوں نہیں دیتے؟ ہمارا پورا شعبہ ہے تعویذات طاریہ کا, اور فری آف کاسٹ فی سبیل اللہ تعویذات بھی دیے جاتے ہیں الحمدللہ, اور روحانی علاج بھی کیا جاتا ہے. میری اپنی تنظیمی مصروفیت ہے. ظاہر ہے کہ میں اگر اس فیلڈ کو اختیار کر لوں تو بعض اوقات اسلام بھائی آ جاتے ہیں, تو یہ مطلب یہ فیلڈ اختیار کر لوں تو پھر میں دعوت اسلامی جو دیگر کام ہیں, مشاورتیں ہیں, بیانات ہیں, تو پھر ڈیفینیٹلی وہ تھوڑی دیر پہلے تو بات ہوئی کہ جس کا کام ہے وہی کرے. اگر میں یہ بھی, کیونکہ یہ خود اتنی بڑی فیلڈ ہے تعویذات کی, اور اتنے لوگ دکھی و پریشان ہیں, اس لیے میرا کہیں بیان ہوتا ہے تو میں کوشش کرتا ہوں کہ تعویذات اسٹال اسلام تعویذات لے کر بیٹھ جائیں, جو بھی اسلام ہے. آپ کو لینے تعویذات تو ماشاءاللہ روحانی علاج کے لیے ہمارے بڑے شہزادے جانشین امیر سنت, اللہ نے ان کو مقام دیا, مرتبہ دیا ماشاءاللہ, ان سے بھی رابطہ کرے تو وہ تو تعویذات بھی دے دیتے ہیں. وہ ماشاءاللہ اب وہ چونکہ وہ پیر خانہ کر کے بھی دیتے ہیں, وہ ہے. تو ابھی دم کیا امیر سنت کے سر پر, وہ جو سر میں درد تھا امیر سنت نے دم کیا, میں خود فرمایا کہ میرے سر کا درد چلا گیا. تو اب آدمی کیا ہے تو کیسا دم میں دم آ گیا, دیکھو نا. سبحان اللہ. اور ہمارے جو روحانی علاج, کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی رسائی نہیں ہوتی پہنچنے تک, تو آپ ہمارے فیس بک پر بھی لائیو ہوتے ہیں, روحانی علاج اور استخارے کا پیج بھی ہے, وہاں پر بھی آپ میسج کر دیں تو آپ کو استخارہ بھی کر کے دے دیتے ہیں اور تعویذات بھی بتا دیتے ہیں. اچھا ایک یہ آپ لوگ بولتے ہیں کہ کون لوگ بولتے ہیں, اب یہ آپ لوگ بولتے ہیں, میسج آیا ہے, گھر میں آج کل بیوی کی چلتی ہے, لیکن آپ لوگ کہتے ہیں کہ گھر کا سربراہ مرد ہوتا ہے. ہم تو ابھی بھی کہتے ہیں, ہم نے قرآن کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء, سورہ نساء میں, کہ مرد افسر ہیں عورتوں پر. ہم نے تھوڑی کہا ہے, اللہ کا فرمان ہے. اور جو اس نیچرل قدرتی نظام کو تبدیل کرے گا نا, اس سے ہٹے گا, وہ لاس میں جائے گا. تو جس نے بھی اس کو ایڈاپٹ نہیں کیا اور اس کے ریورس اس نے اپنا کو سسٹم اسٹیبلش کیا ہے, تو اس کے جو نقصانات ہو رہے ہوں گے معاشرے پر, گھر بار پر, میرا خیال ہے وہ آپ سمجھ رہیں گے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں آخری سوال, آخری چلے, یہ پہلے دین پر عمل کرنا آسان تھا یا آج کے دور میں دین پر عمل کرنا آسان ہے؟
माहौल पर डिपेंड करता है। यकीनन आज के दौर में मददगार कम रह गए और फितनों का दौर है, और रिवायतों में आता है कि दीन पर अमल करना ऐसा होगा जैसे कि हथेली पर अंगारा रखना। तो चूंकि फितनों का दौर है और दुनिया ख़त्म होने की तरफ जा रही है और गुनाह के असबाब और बढ़ चुके हैं, तो ये बात भी एक तरह से कही जा सकती है कि मुश्किल तो है, लेकिन ये बात भी कही जा सकती है कि इस्लाम और दीन सीखने के जराए पहले से ज्यादा हैं, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। खुद ये जरिए आपके सामने है ना। इस पर दो प्लेटफॉर्म पर आप जा रहे हैं, फेसबुक प्लेटफॉर्म पर भी जा रहे हैं, यूट्यूब, और दोनों मिलाकर मजमूई तौर पर भी अगर आप देखेंगे और थोड़ी देर के बाद अगर आप देखेंगे तो एक बड़ी तादाद ने आपकी या तो पूरी बात सुन ली या कुछ बात सुन ली होगी, और इनको कहीं ट्रैवलिंग नहीं करनी पड़ी होगी। इतना आसानी के साथ घर और गाड़ी में और दफ्तर में बैठकर दीन हम तक पहुंच जाए, बात पहुंच जाए, ये तो पहले कहाँ इतना आसान था। पहले तो एक हदीस के लिए भी लोग पूरे सफर, एक महीने का सफर, एक साहबी ने 1 महीने का सफर किया, तो वो एक हदीस सुनी और सवारी में बैठे वापस चले गए। यानी और वो सफर भी तो इससे लंबे होते थे, अब तो मतलब आसान है, 2 मिनट तो, 1 घंटे में। लेकिन चूंकि असबाब गुनाहों के और दीगर चीज बढ़ गई, तो रिवायतों के मजामिन पर भी गौर करते तो ऐसा लगता है कि कम है, लेकिन आसानी भी इस कदर हो चुकी है। समझना दीन को पर अमल। दावत इस्लामी के माहौल में रहे, मदनी चैनल से वाबस्ता रहे, दावत इस्लामी के यूट्यूब का प्लेटफॉर्म है, फेसबुक का प्लेटफॉर्म है, इसके अलावा कई और हमारे सोशल प्लेटफॉर्म है। आप इस पर अपनी सब्सक्राइब करके रखें इनको, आप अपने पास, आप क्या कहते हैं इसको, वो फॉलो कर लें, नोटिफिकेशन अपने पास ऑन कर लें। जितने भी लोग देख रहे हैं, मैं उनसे ये अर्ज करूंगा कि निगरानी शुरा अभी मुसलसल इनके आगे यूके का जदवल भी आ रहा है, बहुत सारे जदवल होते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं, दुनिया भर में जाके बयानात करते हैं, तकरीबन सारे ही बयानात हमारी कोशिश होती है कि हम फेसबुक पर दिखाएं। आप इनके फेसबुक और यूट्यूब को फॉलो करें, अच्छे अच्छे क्लिप्स, इनकी अपडेट्स लेने के लिए आप इनके इंस्टाग्राम पर जाएं, तो जो भी जदवल होगा इंशाल्लाह आपको उसकी फौरी अपडेट भी मिलती रहेगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जज़ाकल्लाह हुज़ूर, बहुत शुक्रिया। आज शब जुम्मा है, आइए शब जुम्मा का दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। इस दुरूद पाक की फजीलत में यह आया कि जो कोई हर शब जुम्मा पाबंदी के साथ कम अज़ कम एक बार इस दुरूद पाक को पढ़ता है, मरते वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करेगा। सुभान अल्लाह। हत्ता कि वो देखेगा कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उससे अपने रहमत भरे हाथों से कब्र में उतार रहे। सुभान अल्लाह। आइए मिलकर पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि वसल्लिम वबारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अन्नबी अल उम्मी अल हबीबी अल आली अल कदरी अल अज़ीमी अल जा व अला आलिहि व सहबिहि वबारिक वसल्लिम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। कल रोज़े जुम्मा है और जुम्मा के ताल्लुक से 2 हदीसें जो मुझे याद आ रही है, मैं आपको सुना देता हूँ कि जो शख्स रोजे जुम्मा 200 बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह उसके 200 साल के गुनाह माफ कर देता है। और एक रिवायत में कि जो रोजे जुम्मा 80 बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह उसके 80 साल के गुनाह माफ फरमा देता है। यहाँ सगीरा गुनाह मुराद लिए गए, क्योंकि कबीरा गुनाह ये तौबा से माफ होते हैं। तो कल जुम्मा है, कसरत अल्लाह दुरूद पाक पढ़ने की हमें तौफीक अता फरमाए। जाते जाते अर्ज करता चलो, कम अज कम इतना जरूर कर लेंगे, रोजाना कम अज कम 1200 दुरूद पाक पढ़ने की नियत कर लें। ये मुझे पता है, मैं क्यों, मैं खुद मोटिवेट हुआ हूं इससे। मैं एक मुल्क में गया बाहर, मगरिब की नमाज पढ़कर, मस्जिद में मैंने मगरिब की नमाज पढ़ी, मगरिब की नमाज पढ़कर जैसे बाहर निकला तो एक शख्स, वो मैं नहीं जानता था कौन है, पाकिस्तान के बाहर की बात है, वो मेरा इंतजार कर रहे थे। हाथ मिलाया, अच्छे तरीके से मिले, तो मुझे कहने लगे कि आप मुझे नहीं जानते, लेकिन मैं आपको मदनी चैनल पर देखता हूँ। आपने एक दिन मदनी चैनल पर कहा था कि कम से कम इतने दुरूद पाक पढ़ा करें। मैंने 2 साल पहले आपको ये कहते सुना था, 2 साल हो गए मैं मुस्तकिल रोजाना इतनी बार दुरूद पाक। सुभान अल्लाह। मुझे तो अच्छा लगा कि चलो सबका सवाब आपको कोई एक है ना कि हदीस पाक में कि तेरी वजह से अगर कोई एक शख्स भी हिदायत पा जाए तो दुनिया और जो कुछ इसमें
उन सब से वो तेरे लिए बेहतर है। तो हमें नेकी की दावत देनी चाहिए। क्या पता मैंने जैसे 1200 दफा दुरूद पाक का मैंने अर्ज किया और आप में से कोई ले ले यार चलो 1200 दुरूद पाक पढ़ना है ना, तो इसका मैं आपको थोड़ा सा वो इजी वे भी बता दूं, अगर आप समझे तो, कि 5 नमाजें बाजमात अदा करें और हर नमाज के बाद कम से कम 200 बार दुरूद पाक पढ़ लें। तो 5 नमाजों के बाद 1000 हो गए। सोने से पहले 200 बार फिर पढ़ लें, या काम पर जाते जाते 200 बार फिर पढ़ लें आते जाते हुए। तो 1200 दुरूद पाक आप एक बार पढ़ें, आप काउंटर अपने हाथ में रख लें। जब ये हाथ में होता है तो नॉर्मली पढ़ने की रूटीन बन जाती है। तो फिर आप खुद ही बताएंगे कि यार इमरान ने 1200 कम बताए थे, तो आप बढ़ा दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा, सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।